अगर कोई शख्स गरीब है, वो अपनी गरीबी को ख़त्म करना चाहता है, पैसे वाला बनना चाहता है, कारोबार में बरकत करना चाहता है, अपने घर से लड़ाइयों को ख़त्म करना चाहता है, मुसीबतों को ख़त्म करना चाहता है और अपने दुश्मनों के दिलों में अपनी मोहब्बत डालना चाहता है। आए दिन आप लोगों ने देखा होगा कि लोगों के दुश्मन बहुत हो चुके हैं, बहुत हो चुके हैं। भाई भाई का नहीं है, भाई भाई का नहीं है, घर में आपस में नहीं बन रही है, लड़ाइयाँ चल रही हैं, तो इधर उधर वाले चुगलखोरियाँ कर रहे हैं, दुश्मनी पे लगे हुए हैं। दुश्मन बढ़ाने के लिए, उन सब को ख़त्म करने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को चाहिए इस अमल को करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि आपके दुश्मन जो हैं उनके दिलों में मोहब्बत आपके लिए पैदा हो जाए मेरे प्यारे दोस्तों। और मैं आप लोगों को बता दूं कि आपकी दुकान भी अच्छी चलेगी, कारोबार भी अच्छा चलेगा, बिगड़े काम भी आपके बनते चले जाएंगे, आपके घर में रिज़्क़ और दौलत की कभी भी कमी नहीं आएगी, बेशुमार बरकत होगी। देखने वाले देखेंगे, सोचेंगे कि इसके पास कहाँ से आ रहा है, कि उन्हें नहीं पता कि ये दरूद अकबर की बरकत से आप लोग माला माल हुए हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को ज़ाया ना जाने दें, इस अमल को ज़रूर करें। इंशाअल्लाह इससे आपकी सारी परेशानियां ख़त्म होने वाली हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में, ये अमल कैसे और कब कहाँ पर करना है। चलिए दोस्तों, सुनते हैं। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो दरबारे रिसालत में यानी खुदा की बारगाह में मकबूलियत वाला बंदा बन जाए, कबूलियत वाला बंदा बन जाए, जिससे ख़ुद को भी और दूसरे भाइयों को भी फ़ायदा पहुँचे, तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस शख्स को चाहिए रोज़ाना दरूद अकबर पढ़ने का आमिल बन जाए। अगर पढ़ना नहीं भी आती है तो सिर्फ सुनने का आमिल बन जाए, रोज़ाना सुन लिया करे ध्यान से। इंशाअल्लाह फिर उसका जो भी काम बिगड़ा हुआ है वो बनता चला जाएगा, कभी भी कोई काम आपका बिगड़ेगा नहीं। जो जायज़ काम है इंशाअल्लाह कभी नहीं बिगड़ेगा, जो जायज़ काम आपका रुक गया था वो आपका बन जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस दरूद अकबर का आमिल आप लोग कैसे बनेंगे मैं बता दूं कि 40 रात तक रोज़ाना दरूद अकबर को रोज़ाना 3 बार अकेले या तन्हाई की इबादत में, ठीक है, तन्हाई में ये अमल ज़रूर करें, रोज़ाना सुन लिया करें। इंशाअल्लाह उसके दिल की जायज़ तमन्ना, आपके दिल की जायज़ तमन्ना पूरी होती चली जाएगी, जायज़ मुराद पूरी हो जाएगी और आप लोग ऐसे ही आमिल भी बन जाएंगे इंशाअल्लाह। इस अमल को ज़रूर करें, इससे फ़ायदा उठा के देखें। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में। अगर कोई शख्स आपके घर में, आपके पड़ोस में, आपके रिश्तेदारी में, आपके ख़ानदान में कहीं भी अगर कोई शख्स बीमार है तो उसको बीमारी से शिफा देने के लिए क्या करना होगा, रोज़ाना दरूद अकबर को उस बंदे या बंदी के पास में खड़े होकर गौर से पढ़ दिया करें। और पढ़ना नहीं आती है तो उसे सुना दें, इस मोबाइल के ज़रिए सुना दें, रोज़ाना सुनाया करें मरीज़ को। इंशाअल्लाह बहुत जल्द सेहतमंद हो जाएगा, उसको शिफा मिल जाएगी। और उस एक बोतल ले लें, उसमें दम कर दिया करें पानी पर, ठीक है, पानी लेने के बाद उसमें दम करें और 11 दिन तक उसे पिलाएं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द सेहतमंद हो जाएगा, शिफा मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके घर में बरकत नहीं हो रही है, कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, ऑफिस की जगह पर बरकत नहीं हो रही है, नौकरी नहीं लग रही है, शादी के अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे हैं, मेरे प्यारे दोस्तों, इन सारी चीज़ों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आपके दिल में जो भी जायज़ तमन्ना है, जायज़ मुराद है, इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। ये अमल फजर की नमाज के बाद करा करें, इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छा आपको इससे रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आप लोग फजर की नमाज पहले अदा करेंगे और फिर ये अमल करेंगे, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए दोस्तों, अब वीडियो शुरू करते हैं और सुन लेते हैं दरूद अकबर, जिससे आपके नामाए अमाल में नेकियों का इजाफा होगा, नेकियों की बढ़ोतरी होगी। क्या पता यही नेकी कल मैदान महशर के दिन बख्शिश का ज़रिया बन जाए, जन्नत में जाने का टिकट बन जाए। तो आप लोग ऐसी नेकियों को मत छोड़िएगा, कमा कर जाइएगा। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। रहमानिर रहीम,
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जियीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन,
اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد الموصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين.
اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب حوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي. الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين.
اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد الموصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم
صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحوذين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموطنين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعزمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين.